دوستو السلام علیکم میں وہ جڑا بچہ میرا بیمار سی اودی ویڈیو بناون لگیا اج ماشاءاللہ سٹوڈنٹ ٹھیک ہے اج ہے ماشاءاللہ تریا پھردا ہے ٹھیک پھردا پیا اور والدین دا حل بھی ادنا غصے ہے اور جو صاحب نے ਜ਼ਿੱਦ ਕਰਦੇ ਸਕੂਲ ਜਾਣ ਤੋਂ ਇਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਚੱਲ ਜਿਆ ਕਰ ਇਹ ਘਰ ਹੀ ਭੱਜਿਆ ਫਿਰਦਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਹੱਥ 'ਚ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਨਸਾ ਫਿਰਦਾ ਜਵਾਨ ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸਭ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ اور یہ ٹھیک ہو گیا اللہ کا شکر ہے کروڑ کروڑ کا شکر انہوں نے والدین کو چھڈیا سی انہوں نے یہ پھر برا سلوک ہی کیتا ہے پھر انہوں باہر کر لیا بھی تو باہر ہی پھری جا یہ آن کے بیٹھ گیا ہاں جی یہ سب تہاڈیاں دوستاں دیاں دعاواں اور اللہ کا شکر ہے کہ ٹھیک ہو گیا بڑی مہربانی السلام علیکم